अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज 11 जून बरोज जुमेरात। एक तरफ तो जी कैदी नंबर 804 जेल में हैं और पीटीआई के पास कोई लाहे अमल नहीं है कि खान को कैसे रिहा करवाया जाएगा। खान रिहा होगा भी या नहीं होगा, कोई प्रोटेस्ट, कोई मूवमेंट ऐसी शुरू होगी या नहीं होगी, या खान को एस्टैब्लिशमेंट के रहमो करम पर छोड़ दिया जाएगा कि वो जब चाहेंगे, जब उनकी मर्जी होगी तब वो खान को रिहा कर देंगे। दूसरी तरफ पीटीआई के अंदर अंदर की जो लड़ाई है वो शिद्दत इख्तियार कर चुकी है और खास तौर पे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर मामलात इतने संजीदा हो चुके हैं कि आज जो अली अमीन गंडापुर की ऑडियो लीक हुई है या जो वायरल हो रही है, उससे अंदाजा हो जाता है कि चीजें किस हद तक सुहेल अफरीदी साहब के हाथ से निकल रही हैं। और अगर चीजें सुहेल अफरीदी साहब के हाथ से निकल रही हैं तो जाहिर है इसके अंदर सुहेल अफरीदी साहब का अपना किरदार है। लिहाजा ये जो भी मामलात हैं इस वीडियो के अंदर इस हवाले से हमने तफसील से बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। देखिए जी, मुश्ताक गनी साहब अडियाला जेल के बाहर भी तशरीफ लाए। हमारे दोस्त हैं उमर दराज गोंदल साहब, उनके प्रोग्राम में भी वो शरीक थे। तो उन्होंने एक मुतालबा किया, उन्होंने कहा सुहेल अफरीदी आजादी या मौत वाला कंटेनर जो है या तो वो लेकर खुद निकल आए या फिर वो हमारे हवाले कर दे। यानी कंटेनर उन्होंने अगर बनाया हुआ है, रमजान के अंदर एक उसका वो आई भी थी फोटो के, वो विजिट कर रहे हैं, उन्होंने कहा या तो वो खुद लेकर बाहर निकल आए या हमारे हवाले कर दे। उन्होंने कहा कि सुहेल अफरीदी साहब ये कहते हैं, और ये तकरीबन तमाम 90% जो पीटीआई की आप कह लें कि वर्कर है ना, उसका यही सवाल होता है कि इमरान खान ने मुझे तहरीक चलाने से मना कर रखा है, या वो कहते हैं कि अभी इमरान खान का हुक्म नहीं आया। तो पीटीआई का ये जो फॉरवर्ड ब्लॉक आप कह लें या नाराज लोग कह लें या जो इमरान खान की रिहाई का मुतालबा कर रहे हैं, उनका और पीटीआई के वर्कर का यही सवाल है कि जब आपने मुलाकात करनी हो मोहसिन नकवी से, एक नहीं दो मुलाकातें, क्या आप इमरान खान से पूछते हैं? क्या आपको इमरान खान का हुक्म होता है? आपको एहसन इकबाल से मिलना हो तो आपको खान से पूछना पड़ता है। खान आपको बताता है कि मुलाकात कर ले? नहीं। जब आपने बार बार शहबाज शरीफ से मिलना हो आप चले जाते हैं और वो आपसे इजाफी पैसे मांगते हैं, बजाय आपको देने के उल्टा आपसे मांगते हैं। आप कहते हैं कि हाजिर हाजिर लव हमारा, शहबाज तेरा एक ही इशारा, हाजिर हाजिर लव हमारा। इसके अलावा भी बेशुमार चीजें हैं। आपने जहां जाना हो आप चले जाते हैं, आपने जो करना हो वो कर लेते हैं, सारा कुछ तो आप कर रहे हैं। आपने जिसको वजीर बनाना हो वजीर बना देते हैं, मशीर बनाना हो मशीर बना देते हैं। आपने दुनिया की सबसे बड़ी, दुनिया की तो नहीं केपीके की सबसे बड़ी काबीना रखी हुई है 32 लोगों की। क्या आपने इमरान खान से पूछा या इमरान खान ने आपको इजाजत दी, या खान इतनी बड़ी काबीना रखने की इजाजत देता कभी? या बुलेट प्रूफ गाड़ियां, ऐसे लड़कों ने बुलेट प्रूफ गाड़ियां रखी हुई हैं जो कभी काउंसलर भी ना बन सकते, महंगी गाड़ियां जो काउंसलर भी ना बन सकते, उन्होंने बुलेट प्रूफ गाड़ियां रखी हुई हैं, ठेके शेके। क्या ये इमरान खान का विजन है? लेकिन जब एहतजाज की बारी आती है, प्रोटेस्ट की या तहरीक की, वो कहते हैं भाई अचकजई बीच में आ जाती हैं, या फिर कहा जाता है अभी खान का हुक्म नहीं आया, खान से तो मुलाकात ही नहीं, किसी को पता नहीं भाई आंख पूरी जाया है, आधी जाया है, दूसरी भी ठीक है या नहीं। तब आ जाता है इमरान खान। तो ये कंसर्न तो लोगों का जायज है कि आप गए, आप शहबाज शरीफ से मिले और शहबाज शरीफ आप सब कुछ मान के चले आए। अगरचे मुजम्मल असलम साहब का एक बयान मेरे सामने पड़ा हुआ है जो रात को उन्होंने वसीम बादामी साहब को इंटरव्यू दिया है। कहते हैं वजीर आजम ने कहा कि कुछ सियासी मामलात पर वो हमें जवाब देंगे, वो बात यही थी कि वो हमें खान साहब से मुलाकात के हवाले से आगाह करेंगे। हमने उन पर कल फिर वाज़िया कर दिया है, खान साहब की इजाजत के बगैर खैबर पख्तूनख्वा वफाक को बजट के लिए मतलूबा इजाफी रकम नहीं देगा, यानी खान से मुलाकात के बगैर। अब यहां पे जो अहम चीज है, 4 मिनट 30 सेकंड में बोल चुका हूं, अहम जुमला ये है कि अगर ये कह रहे हैं कि खान से मुलाकात, तो क्या ये अपनी बात पर कायम रहेंगे? क्या खान से मुलाकात अगर नहीं होती तो बजट पास नहीं होगा? मेरा जाती एनालिसिस ये है, खान से मुलाकात ना हुई फिर भी ये बजट पास करेंगे। ये सिर्फ बढ़ के मार रहे हैं,
ساری ڈرامے بازیاں دو نمبریاں ہیں. تو یہی تو. اچھا مشتاق غنی نے یہ بھی کہا, انہوں نے کہا دیکھو گنڈا پور جیسا تیسا بھی تھا, اس کے دور میں ہم ڈی چوک تک پہنچ جاتے تھے. اب سہیل افریدی صاحب کے دور میں تو انہوں نے کہا ہم اٹک کے پل تک بھی نہیں پہنچے. تو یہ کنسرن تو جائز ہے, یہ چیزیں تو جائز ہیں, جینون چیزیں ہیں. اچھا اب جو علی امین گنڈا پور کی آڈیو لیک ہو رہی ہے, ہوا کیا؟ خیبر پختونخوا کے جنرل سیکرٹری کے ذریعے ایک اعلامیہ جاری کروایا گیا جس کے اندر کہا گیا یہ جو ناراض ایم پی ہیں ان کے ساتھ کوئی رابطہ نہ رکھے, اور کوئی پارٹی کے اندر بغاوت سگاوت, مطلب ان کے خلاف ایکشن ہوگا, یہ ہوگا وہ ہوگا. حالانکہ وہ اگر منتخب ہیں تو وہ پارلیمانی پارٹی کا جو صدر ہوتا ہے یا پارلیمانی لیڈر ہوتا ہے, اس کا یہ کام ہوتا ہے. بہرحال پی ٹی آئی کے جنرل سیکرٹری کو استعمال کیا گیا اور علی اصغر خان صاحب کو, اور یہ اعلامیہ جاری ہو گیا. اس پر علی امین گنڈا پور کا ایک میسج جو اس وقت لیک ہو رہا ہے, وہ کہتے ہیں علی امین گنڈا پور کی آڈیو لیک پارٹی سے اختلاف رکھنے والے اراکین کو اعلامیہ کے ذریعے دھونس دھمکیاں نہ دی جائیں. مجھ پر الزامات لگانے والوں میں موجودہ وزیر اعلیٰ بھی شامل تھے. اور یہ بالکل بات ٹھیک ہے, آج تو ان کی باتیں بدل گئی نا. میں بارہا کہہ چکا ہوں, سہیل افریدی صاحب وزیر اعلیٰ بننے سے پہلے کہتے تھے ایک ہی راستہ ہے, مزاحمت مزاحمت مزاحمت. مینا خان افریدی بھی یہی کہتے تھے. آج وہ کہتے ہیں نہیں, ہمیں کہا جاتا ہے جون کے بعد معاملات ٹھیک ہو جائیں گے, فلانے کے بعد ٹھیک ہو جائیں گے, ہمیں کہا گیا ہسپتال منتقل کیا جائے گا. اچھا پھر الزام لگا دیا جاتا ہے علیمہ خان پر. اصل میں اسٹیبلشمنٹ تو بہت کرنا چاہتی ہے, لیکن اسٹیبلشمنٹ یہ کہتی ہے کہ علیمہ خان کام خراب کر رہی ہے. بھائی علیمہ خان کیسے کام؟ اچھا اگر اسٹیبلشمنٹ اتنی سیریس ہے تو علیمہ خان کو 4 دن کے لیے گرفتار کر لیں. اگر اتنے ہی سیریس ہے کہ کوئی یار علیمہ خان سپوائلر ہے, ہم نے مسئلہ حل کرنا ہے, اور اگر مسئلہ حل کرنا ہے علیمہ خان کو نہ بھی گرفتار کیا جائے, جنہوں نے مسئلہ حل کرنا ہوتا ہے وہ کر لیتے ہیں. لیکن وہ ان کو کہہ دیتے ہیں بھائی آپ بھی ہمارے ساتھ مخلص ہیں, ہم بھی آپ کے ساتھ مخلص ہیں, اصل معاملہ علیمہ خان خراب کر رہی ہے. اور یہ کہتے ہیں ہاں ہاں بالکل ایسے ہی علیمہ خان معاملہ خراب کر رہی ہے. اب وہ کہتی ہیں کہ موجودہ وزیر اعلیٰ بھی شامل تھے میرے خلاف الزامات پر. کہتے ہیں میں جب وزیر اعلیٰ تھا تو مجھ پر تو یہ الزام لگا لیتے تھے. ان کو پارٹی نے کبھی نوٹس جاری نہیں کیے تھے. یہ کیا بات ہوئی, تم ناچو تو فیشن, یعنی تم ڈانس کرو تو وہ فیشن ہے, ہم ناچیں تو مجرا. ان کا ایسے نہیں چلے گا, آپ کو اختلافات, آپ کو تنقید جو ہے وہ برداشت کرنی پڑے گی. تو بہرحال اب ملاقات ہوتی یا نہیں ہوتی یہ ایک الگ معاملہ ہے. ایک خبر سہیل افریدی صاحب کی اچھی ضرور آئی ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی کی وزیر اعظم شہباز شریف سے گزشتہ روز ہونے والی ملاقات کے بعد وزیر اعظم کی ہدایت پر وزارت فوڈ کا خیبر پختونخوا کو گندم فراہم کرنے کا فیصلہ. تو گندم تک تو معاملہ ہو گیا, باقی آگے پتہ نہیں ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. خان کے آج 2 کیس تھے, ایک اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر وہ ٹویٹر کیس, حالانکہ وہ ملاقات کا بار بار حکم دیا, جسٹس ارباب طاہر صاحب نے, ملاقات ہوئی نہیں, تو اب وہ بھی ٹرکا رہے ہیں. تو اب سماعت ہوئی, دوبارہ نوٹس بھیج دیا گیا بیرسٹر گوہر کو, 10 ستمبر 2026 تک کیس ملتوی کر دیا گیا ہے. فارن فنڈنگ کیس جو بنایا جا رہا ہے, تو اس کے حوالے سے خبر ہے فارن فنڈنگ کیس میں چالان کی اسکروٹنی مکمل کر لی گئی ہے. کیس کی سماعت اسپیشل جج سینٹرل اسلام آباد کے روبرو جاری ہے. مزید کارروائی کے لیے سماعت 9 جولائی 2026 تک ملتوی کر دی گئی ہے. اور پھر دوسری طرف علیمہ خان سمیت دیگر جو عمران خان کی بہن علیمہ خان, عظما خان, اسد عمر, فواد چودھری سمیت دیگر کو 9 مئی جلاؤ گھیراؤ کے مقدمات میں عبوری ضمانت کی درخواستوں پر سماعت عدالت نے عبوری ضمانتوں میں 9 جولائی تک توسیع کر دی ہے. ایک تو یہ ظاہر معاملہ چل رہا ہے, دوسری طرف ابنائے ہرمز کو رات کو ایران نے دوبارہ بند کر دیا, کیونکہ ایران پر بڑا سخت اٹیک ہوا امریکہ کی جانب سے. امریکہ کے جہازوں نے بمباری کی, اور اس کے بعد اب خطے کے اندر کشیدگی ہے. کویت نے بھی اپنی ایئر سپیس بند کر دی ہے, عراق نے بھی اپنی ایئر سپیس بند کر دی ہے. ایران بھی کہہ رہا ہے کہ ہم پر جو حملے ہوئے ہیں وہ ہم بدلہ لیں گے. ابنائے ہرمز بند ہو چکا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کشیدگی بڑھنے جا رہی ہے. یعنی ایک طرف کشیدگی ہے آزاد کشمیر کے اندر, اور وہ ظاہر ہے آپ کا میڈیا رپورٹ نہیں کر رہا, سوشل میڈیا بھی رپورٹ نہیں کر رہا, بہت زیادہ تو نہیں رپورٹ کر رہا. اچھا تو چیزیں خراب ہیں, آپ کے دائیں بائیں بھی چیزیں خراب ہیں. کل افغانستان پر بھی سٹرائک ہوئی, آپ کے ملک کے اندر بھی چیزیں خراب ہیں, معاشی طور پہ بھی, سیاسی طور پہ بھی, ہر لحاظ سے چیزیں خراب ہیں. اور اوپر سے یہ جو کرائسس ہیں, اور اوپر سے یہ جو بجٹ آنے جا رہا ہے, یہ اور لوگوں کی چمڑی ہدیڑ دے گا. بہرحال ہم آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.